اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام ناظرین، سامعین اور دیکھنے والوں کو السلام علیکم۔ ناظرین، آج کی جو دوائی ہم نے سلیکشن کی ہے، گردوں کے حساب سے انتہائی اہم اور بہت ہی ضروری دوائی ہے۔ ہومیوپیتھک کا جب بھی نام آتا ہے تو گردوں کی سردار دوائیوں میں اس کا شمار ہوتا ہے۔ تمام ہومیوپیتھک ڈاکٹر حضرات اس دوائی کو پہلے درجے پر رکھتے ہیں۔ اس دوائی کی خاص بات یہ ہے، اتنی اہم دوائی ہے، گردوں کے لیے سب سے بہترین دوائی ہے۔ ناظرین، سامعین، اتنی اہم دوائی کا ذکر کر رہے ہیں کہ آپ لوگ اللہ کا شکر ادا کریں گے اس دوائی کو سننے کے بعد، استعمال کرنے کے بعد، اور میرے لیے بھی دعاؤں کا ذریعہ بنیں گے۔ ناظرین، سامعین، ہم نے ہر دوائی آپ کو مختصر سا اس کا احاطہ کر کے پیش کرتے ہیں۔ اس دوائی کی خاص بات یہ ہے کہ یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر لوگوں کو یہ شکایت ہوتی ہے کہ ہمارے گردوں میں پھتھری ہو گئی ہے۔ لوگ اس کی وجہ سے اتنے پریشان ہو جاتے ہیں اور اس سے جو تکلیف درد ہوتا ہے وہ اتنا شدت کے ساتھ ہوتا ہے کہ برداشت کے قابل نہیں ہوتا، اور پھر وہ آپریشن کروانے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ بے تحاشا لوگوں کے گردوں میں پھتھری، پتے میں پھتھری ہو جاتی ہیں، مثانے میں پھتھریاں ہو جاتی ہیں، اور وہ اپنی بے تحاشا انکم اس علاج میں ضائع کر دیتے ہیں۔ ایک آپریشن پاکستان جیسے ملک میں 50,000 سے لے کے 1,00,000 اور اس سے زیادہ تک ہو جاتا ہے۔ بہت سے لوگوں کی اموات بھی ہو جاتی ہیں اس مرض میں۔ آپ یہ دیکھیں کہ یہ دوائی اگر آپ جانتے ہوں، سن رکھی ہو، تو اس کو پرچیز کر کے لا کے اپنے گھر میں استعمال کر کے گردوں کی پھتھریاں ختم کر سکتے ہیں، پتے کی پھتھری ختم کر سکتے ہیں، اور اپنے آپ کو صحیح رکھ سکتے ہیں۔ صفرا کے بہاؤ کو مینٹین کرنے کی سب سے اچھی دوائی شمار ہوتی ہے۔ ناظرین، اس دوائی کی جو پوٹنسی ہے زیادہ تر کیو کے اندر استعمال ہوتی ہے، اور اس سے گردے کی پھتھریاں بہت جلد میلٹ ہو کر نکل جاتی ہیں، تکلیف کی شکایت بھی نہیں ہوتی، اور بہت جلدی لوگ افاقہ محسوس کرتے ہیں۔ درد میں کمی آ جاتی ہے۔ چبھن والے درد، گٹھیاوی درد جن مریضوں کو ہوں، ان کی سردار دوائیوں میں اس کا نمبر آتا ہے۔ ناظرین، آپ بلا جھجک، بلا روک ٹوک گردے کی پھتھری کے لیے، بلا خوف و خطر
क्यू की पोटेंसी 15 से 20 कतरे इस्तेमाल कर सकते हैं और दिन में 3 टाइम इस्तेमाल करने से फतरी निकल जाती है। हम आपको इस दवाई का नाम बता दें, इस दवाई का नाम बर्बरिस वुल्गर्स है। दार हिल्द उर्दू में इसको नाम है, बरबेरी के नाम से ये दवाई जानी और पहचानी जाती है। हर्बल कंपनियां भी इसको बनाती हैं, फॉरेन कंट्रियां भी इसको बनाती हैं और इससे बेतहाशा अफादियत हासिल करती हैं। अगर 6x की पोटेंसी भी एक कारआमद दवाई समझी जाती है। अब तक हमने जितनी भी दवाइयाँ बताई हैं, गुर्दों के हिसाब से ये बेहतरीन दवाई शुमार होती है। नाजरीन, सामीन, आप बिला झिझक इस दवाई को अपने पास लाएं और इस्तेमाल करें। ये जिस जिस तकलीफ़ में इस्तेमाल होती हैं उनमें बेस सबसे बुनियादी तौर पे जो है वो गुर्दे की अलामत है। अब आप ये देखें, दर्द इसमें नौइयत जो दर्द की होती है वो तब्दील होती रहती है। प्यास की कैफियत और प्यास के बाद उसका एहसास होता है, तो उसमें ये बेशुमार इस्तेमाल की जाती है। इस दवा का बहुत ज़बरदस्त असर है। इज्तिमाए खून, यहाँ तक कि जो इज्तिमाए खून बवासीर वाले मरीज़ भी जो होते हैं उन लोगों के लिए भी ये कारआमद है। आप गठियावी दर्दों के लिए और गुर्दे और फतरी के दर्दों के लिए बिला झिझक, बिला खौफ व ख़तर इसको इस्तेमाल करें। इस दवाई को आप लाएं, अपने घर की जीनत बनाएं और घर के जिन अफरादों को, बच्चे से लेके बूढ़ा, जवान, दरमियाने, जितने भी अफरादों को फतरी की शिकायत हो, तो क्यू की पोटेंसी लाकर, बच्चे हों उनको 7-8 कतरे दिन में 3 टाइम, बड़े हों तो उनको 15 से 20 कतरे दिन में 3 टाइम खाने के बाद इस्तेमाल करें और अपनी ग़िज़ाओं में भी थोड़ा ख्याल करें। टमाटर और पालक और वो चीज़ें, वो ग़िज़ा ना खाएं जिससे फतरी बनने का सबब हो। तरक्की पजीर मुल्कों में पानी साफ़ ना होने की वजह भी फतरी की वजह बनती है और अच्छी ग़िज़ा ना मिलना भी फतरी की वजह बनती है। तो आप लोग स्टून जो है फतरी के लिए इस दवाई को इस्तेमाल करें आज ही से और अपनी कैफियत को बेहतर बनाएं। अपने इल्म की कमी अगर आप लोगों में है तो वो हमसे मालूम कर सकते हैं, SMS के ज़रिए और नोट के ज़रिए, किसी भी तरीके से आप हमें बताएं तो हम आपको बर्बरिस वुल्गर्स इस दवाई को आप ले आएं और लाकर इसको पीना शुरू करें। फतरी के लिए, दर्दों के लिए और गठियावी दर्दों के लिए शानदार दवाई शुमार होती है। तफसील तो बेतहाशा है, अगर हम इसकी तफसील में जाते हैं। अच्छा, इसी नाम से एक और दवाई भी आती है, बर्बरिस एक्यूफोलियम। वो किसी वीडियो में हम उसके बारे में आपको बता देंगे, लेकिन वो खून को साफ़ करने के लिए होती है। इधर बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ आपको ये है कि आप गुर्दे के हिसाब से या पित्ते की पथरी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं बिला झिझक। तो बर्बरिस वुल्गर्स बेहतर से बेहतर दवाई है। और आप जैसे जवानी के कील माह से जो निकलते हैं, बड़ी फुंसियाँ, छोटी फुंसियाँ माह से होती हैं, उनमें भी आप इसको, एलर्जी की कैफियत हो जाती है गुर्दों की ख़राबी की वजह से। लोग अगर गुर्दे सही काम ना करें तो डायलिसिस पे चले जाते हैं और डायलिसिस पे अपने लाखों रुपया बर्बाद करने के साथ साथ तकलीफ़ भी उठाते हैं और पूरा घर इसमें डिस्टर्ब रहता है। तो इतनी कीमती दवाई है कि आप इसको परचेज़ करें,
استعمال کریں اور بلا خوف و خطر اس کو استعمال کریں۔ کوئی اس کے ایسے خاص سائیڈ ایفیکٹ نہیں آتے، اور پیشاب کھل کے آتا ہے، طبیعت حساس بشاس رہتی ہے، طاقت میں بہتری محسوس ہوتی ہے، اور جتنی جلدی ہو سکے آپ اس دوائی کو استعمال کریں۔ یہ آپ کے لیے بہت ہی کارآمد دوائی ہے۔ ناظرین، ہم روزانہ کی طرح ایک دوائی آپ کو سامنے پیش کرتے ہیں۔ اس جو دوائی پیش کی ہے اس کا نام بربریس وولگرس ہے۔ اس کے بارے میں مزید کوئی انفارمیشن چاہیے ہو، کچھ پوچھنا ہو، کوئی سوال کرنا ہو تو مجھے SMS کر دیں اسی یوٹیوب کے اوپر، تو میں اس کا جواب دے دوں گا آپ کو، اور آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھائیں گے۔ میں اپنی حقیر سی کوشش جاری و ساری رکھی ہوئی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آپ لوگوں کو دوائیوں سے فائدہ پہنچے گا۔ جو لوگ کمنٹ سے نواز رہے ہیں ان کے ہم شکر گزار ہیں، جو سبسکرائب کر رہے ہیں ان کے بھی شکر گزار ہیں، جو لائک کر رہے ہیں ان سب کے شکر گزار ہیں۔ اللہ آپ سب کو صحت دے، ہمت دے، طاقت دے، پریشانیوں سے بچائے، مشکلات سے بچائے، آپ کی صحت کو بحال رکھے۔ اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انسان کو اپنی صحت برقرار رکھنے کے لیے خود کوشش کرنی ہوتی ہے، کوئی دوسرا آپ کے لیے کوشش نہیں کرے گا۔ اپنی صحت کو برقرار رکھنے کے لیے یہ لازم و ملزوم ہے، اچھی غذا، اچھی ہوا، اچھی ایکسرسائز، اچھی سوچ، اچھے بن جائیں۔ جتنا اچھے بنیں گے اتنی ہی تمہاری طبیعت حساس بشاش رہے گی۔ ایک طرف دولت کا انبار ہو اور دوسری طرف بیماری ہو تو وہ تمام دولت ضائع ہو جاتی ہے۔ ناظرین، اس دوائی کو استعمال کریں، اور اس کے حوالے سے کوئی بھی معلومات آپ نے حاصل کرنی ہو تو مجھے انفارم کریں۔ اسی کے ساتھ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، میں بہت مختصر سی ویڈیو 8-10 منٹ 12 منٹ کی ویڈیو بناتے ہیں، تو ہماری کوشش یہ ہے کہ آپ کو ایک دوائی ایسی بتا دی جائے جو کام کی ہو، جو آپ کو فوائد دے۔ اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔